बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको बताने जा रहा हूँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा। तब तक के लिए अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो चलते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ। फ़िरौन का ख्वाब। मिस्र का काफिर फ़िरौन खौफ से कांप उठा। उसके पास बनी इसराइल के हाथों मज़लूल होने का नज़ारा था जिसे वो बेकार समझते थे। उसने बगैर किसी ताख़ीर के अपने पादरियों, वज़ीरों और जादूगरों को बुलाया। उसने उन्हें यरूशलेम से निकलने वाली आग के खौफनाक नज़ारे के बारे में बताया जो मिस्रियों और कुप्तियों के घरों को जलाकर बनी इसराइल को अछूता छोड़ देता है। मूसा अलैहिस्सलाम का बच्चा पैदा हुआ। बसीरत की अलामत पर गौर करने के बाद जमात ने अंदाज़ा लगाया कि बनी इसराइल में एक गैर मामूल लड़का पैदा होगा और बाला आखिर उसका अरूज उनके जुल्म और सितम का खात्मा करेगा। उस तरह बनी इसराइल से पैदा होने वाले तमाम लड़कों को कत्ल करने का हुक्म दिया गया। सूरह कसस आयत 4 से बेशक फ़िरौन ने ज़मीन में सरकशी की और उसके लोगों को टुकड़े टुकड़े कर दिया। उनमें से एक गिरोह को उसने जलील किया, उनके बेटों को कत्ल किया और उनकी बेटियों को छोड़ दिया। बेशक वो फसाद करने वालों में से था। इस फैसले को जारी करने में फ़िरौन को कोई इखलाकी मुखमासा नहीं था क्योंकि उसने हमेशा बनी इसराइल यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद पर जुल्म किया था। बनी इसराइल सिर्फ फ़िरौन और मिस्रियों के ग़ुलामों के तौर पर काम करते थे और उन्हें बहुत कम या बगैर तनख्वाह के मजदूरी पर मजबूर किया जाता था। उनके साथ अदना शहरी जैसा सलूक किया जाता था जिनके कोई हकूक़ नहीं थे। मिस्रियों ने फ़िरौन की परस्तिश की और उसके तमाम मुतालबात बगैर किसी सवाल के पूरे किए। वो उन देवताओं की परस्तिश करते थे जिनकी वो तायीद करता था। किसी भी मामले पर उसे चैलेंज करना इतना ही अच्छा होगा जितना कि आपके अपने डीथ वारंट पर दस्तखत करना। लोग फ़िरौन से डरते थे और अगरचे वो शिर्क पर यकीन नहीं रखते थे लेकिन वो बगैर किसी एहतजाज के अपने बादशाह के रास्ते पर चल पड़े। लोग फ़िरौन की पूजा करते हैं। इसराइलियों में पैदा होने वाले तमाम लड़कों को मारे जाने के बाद फ़िरौन एक नई परेशानी के साथ रह गया था। उसके हकीमों ने खबरदार किया, इसराइलियों के बुजुर्ग मर जाते हैं और जवान ज़बह हो जाते हैं, ये उनके फना का बास बनेगा। इसके नतीजे में आप उन लोगों को अफरादी क़ुव्वत से महरूम हो जाएंगे जो आपके लिए काम करते हैं। उसके बाद हकीमों ने फ़िरौन को ज़बह को मुनज़्ज़म करने के लिए एक चक्राती पॉलिसी तजवीज़ की। पहले साल में तमाम लड़कों को ज़बह कर दिया जाएगा जबकि अगले साल उनको बचाया जाएगा। ये सिलसिला जारी रहेगा। फ़िरौन ने इस हल को ज़्यादा इक़्तिसादी तलाश करते हुए आसानी से उस मंसूबे को नाफिज किया। एक नबी की पैदाइश। जिस साल बनी इसराइल की कैंप में उनके बच्चों को ज़बह करना था, एक औरत जिसने हाल ही में एक बेटे को जन्म दिया था दहशत की लपेट में आ गई। उसका बड़ा बेटा हारून उस किस्मत से बाल बाल बच गया था जो एक ऐसे साल में पैदा हुआ जब लड़के बच गए थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसे अलहाम फरमाया, उसकी परवरिश करो, फिर जब तुम्हें इसकी हिफाजत का खौफ हो तो उसे दरिया में डाल दो, ना डरो और ना गम करो, हम उसे तुम्हारी तरफ लौटा देंगे और उसे रसूल बना देंगे। सुभान अल्लाह। खुदावंद के वादे के साथ अपने आप को तसल्ली देते हुए माँ ने अपने बेटे को पोशीदा परवरिश की। उसने उसका नाम मूसा अलैहिस्सलाम रखा। जब बच्चे मूसा अलैहिस्सलाम के रोने से फ़िरौन की फ़ौज पर शक पैदा होने का यकीन हो गया तो माँ ने फ़ैसला किया कि अब वही करना है जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया और अपने बच्चे से जुदा हो गई। भारी दिल के साथ उसने एक टोकरी बनाई। उसने आखिरी बार मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिलाया, उसे टोकरी में रखा और चोरी छुपे दरियाए नील के साहिल पर चली गई। वो अपने बेटे की हिफाजत का गमगीन थी
لیکن وہ جانتی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا۔ اس کے بعد اس نے دیکھا کہ کرنٹ بچے کو دریا کے نیچے دور تک لے گیا۔ جب ٹوکری دریائے نیل کے پانی کو چھوتی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لہروں کو نرم کر رہنے کا حکم دیا جیسا کہ ہدایت کی گئی تھی۔ پانی پرسکون ہو گیا اور ٹوکری کو آگے بڑھایا۔ بچے موسیٰ علیہ السلام کو سکون بخشا۔ موسیٰ علیہ السلام کی ماں تمام ماؤں کی طرح اپنی حفاظت کے لیے فکر مند تھی۔ اس نے اپنی بیٹی کو ہدایت کی کہ وہ زیادہ سے زیادہ دریا کے کنارے کی پیروی کرے اور پھر اپنے نتائج کی اطلاع سے واپس کرے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کے مترادف ہے۔ جب ایک آدمی سے پوچھا گیا کہ کیا اونٹ کو باندھنا چاہیے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا چاہیے یا اسے کھلا چھوڑ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا چاہیے، موسیٰ علیہ السلام موسیٰ بہن کے ساتھ دریا میں تیر رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اسے باندھو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پر بھروسہ کرو۔ قرآن میں قصہ کا یہ حصہ بیان ہوا ہے۔ دوسری طرف موسیٰ علیہ السلام کی والد کا دل سخت پریشان تھا۔ اگر ہم نے اس کا دل مضبوط نہ کیا ہوتا کہ وہ ہمارے وعدے پر پورا یقین رکھتی تو وہ راز فاش کر دیتی۔ اس نے موسیٰ کی بہن سے کہا، اس کے پیچھے چلو۔ چنانچہ وہ دشمنوں سے بے خبر اس کی نگرانی کرتی رہی۔ دریا کنارے پر دریافت موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے ٹوکری کے راستے کا پیچھا کیا۔ اس کی بڑی وحشت کے لیے ٹوکری فرعون کے محل کے باہر دریائے کنارے پر آرام کرنے کے لیے آ گئی۔ محل کے ایک خادم نے ساحل پر پڑی عجیب ٹوکری کو دیکھا۔ انہوں نے تجسس کے مارے اندر جھانکا۔ صرف ایک بچہ ڈھونڈنے کے لیے وہ ٹوکری کے ساتھ محل کی طرف بھاگے تاکہ فرعون اور ملکہ کو ٹوکری میں پراسرار بچے کی اطلاع دیں۔ فرعون کی بیوی آسیہ نے اپنے محل کے باہر نمودار ہونے والی ننھی جان کے لیے ناقابل بیان محبت محسوس کی۔ وہ اپنے بچے کی پیدائش کے لیے اپنی نااہلی سے واقف تھی، حالانکہ وہ ایک بچے کی خواہش رکھتی تھی۔ شاید یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تحفہ تھا۔ جیسے ہی اس نے بچے کو ٹوکری سے اٹھایا، اس نے اسے چوما۔ بچے کی تاخیر تیزی سے پورے محل میں پھیل گئی۔ جب یہ خبر فرعون کو پہنچی تو اس کا رد عمل مختلف تھا۔ اس نے سوچا کہ یہ ممکنہ طور پر ایک اسرائیلی خاتون کی طرف سے اپنے بچے کو اپنے فرمان سے بچانے کی آخر کوشش تھی۔ بغیر کسی پچھتاوے کے اس نے سرد مہری سے حکم دیا کہ یہ بچہ بھی دوسرے لڑکوں کی طرح قسمت میں ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر کی طرف متوجہ ہوئیں اور عرض کیا، یہ بچہ میرے اور آپ کے لیے خوشی کا باعث ہے۔ فرعون دیکھتا رہا جب اس کی بیوی نے بچے کو نرمی سے پکڑ رکھا تھا، اسے گلے لگا کر اور بوسہ دیتے ہوئے خوشی سے رو رہی تھی۔ اس نے کبھی اسے اتنا خوش نہیں دیکھا تھا۔ دیکھو آسیہ فرعون کے بالکل مخالف تھی، جبکہ وہ کافر تھا۔ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر پختہ یقین رکھنے والی تھی۔ وہ ظالم اور جابر تھا، پھر بھی وہ مہربان، نازک اور نیک دل تھی۔ اس نے عرض کیا، اسے مت مارو، شاید وہ ہمارے کام آئے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں۔ آسیہ نے موسیٰ علیہ السلام کو دریا میں پایا۔ اس کی التجا سے متاثر ہو کر فرعون نے بچے کی جان بچانے کے لیے استنجا اختیار کر لیا۔ یہاں کے ستم ظریفی حیران کن ہے۔ فرعون جس نے تمام نوزائیدہ بچوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، ناداستانہ اسی بچے کی پرورش کر رہا تھا جس کے وجود کو اس نے روکنے کی کوشش کی۔ اس ستم ظریفی کی مزید تاکید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے الفاظ سے ہوتی ہے جو آیت کا اختتام یہ کہہ کر کرتا ہے، وہ اس سب سے کے انجام سے بے خبر تھے۔ صحیح بخاری حدیث حوالہ 3769 میں درج نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت سے اخذ کرتے ہوئے جہاں آپ نے آسیہ کے غیر معمولی قد کاٹ پر تبصرہ کیا، مردوں میں سے بہت سے کمالات کو پہنچے لیکن عورتوں میں سے کسی کو کمال حاصل نہیں ہوا سوائے مریم کے، عمران کی بیٹی اور فرعون کی بیوی آسیہ کے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی ماں سے دوبارہ ملتے ہیں۔ شاہی محل میں کوہرام مچ گیا۔ بہت سی گیلی نرسیں قطار میں کھڑی تھیں، جبکہ بچہ بھوک سے رو رہا تھا کہ کوئی بھی نہیں مٹ سکتا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کی بہن جو دریائے نیل کے کنارے بچے کے پیچھے چل رہی تھی، واقعات کے عجیب موڑ کو حیرت سے دیکھتی رہی۔
بچے اور واضح طور پر پریشان ملکہ کی فکر میں اس نے کہا، کیا میں آپ کو ایک ایسے خاندان کی طرف راغب کروں جو آپ کے لیے اس کی پرورش کرے اور اس کی اچھی دیکھ بھال کرے؟ ان کے محل کے میدان میں موجود عجیب لڑکی پر شک کرتے ہوئے عملے نے سوال کیا کہ وہ ٹوکری کے پیچھے کیوں آ رہی ہے؟ اس نے کہا، انہیں صرف اتنا بتایا کہ اس نے تجسس کی وجہ سے ایسا کیا۔ انہوں نے اس پر یقین کیا اور اسے گیلی نرس لانے کا حکم دیا۔ گھر واپس موسیٰ علیہ السلام کی ماں اپنے بچے کے لیے پریشان تھی۔ اس نے سوچا کہ جہاں بھی موسیٰ علیہ السلام تھے وہاں تک چلی جائیں اور انہیں اطلاع دیں کہ بچہ ان کا ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے بس تھوڑا سا مزید صبر کرنے کی تسلی دیتا رہا۔ اسی وقت اس کی بیٹی نے اندر گھس کر پرجوش انداز میں اسے موسیٰ علیہ السلام کی شاہی گھرانے میں زندہ رہنے کا معجزہ سنایا، اور ملکہ کی خواہش تھی کہ وہ اسے شہزادے کے طور پر پالے۔ اس نے اسے یہ بھی بتایا کہ ملکہ کو موسیٰ علیہ السلام گیلی نرس کے طور پر اس کی خدمت کی ضرورت ہے۔ وہ بلا تاخیر محفل کی طرف بڑھی۔ موسیٰ علیہ السلام کے والدہ نے پہچان لیا کہ یہ وہ یقین دہانی تھی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں دی تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، اس طرح ہم نے اسے اس کی ماں کے پاس لوٹا دیا تاکہ اس کے دلوں کو سکون ملے اور وہ غمگین نہ ہو، اور وہ جان لے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہمیشہ سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ جیسے ہی بچہ اس کی چھاتی سے پکڑا گیا، اس نے فوراً دودھ پلانا شروع کر دیا۔ فرعون بھی جو وہاں موجود تھا حیران رہ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے سوال کیا۔ اس نے پوچھا، تم کون ہو؟ اس بچے نے آپ کے علاوہ کوئی اور چھاتی لینے سے انکار کر دیا۔ اپنے رب کی طرف سے طاقت کے ساتھ اس نے جواب دیا، میں میٹھے دودھ اور خوشبو والی عورت ہوں اور کوئی بچہ مجھے انکار نہیں کرتا۔ فرعون اس کے جواب سے مطمئن ہو گیا اور اسے بچے کی نرس مقرر کر دیا۔ جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا، موسیٰ علیہ السلام کی ماں اپنے بچے کے ساتھ مل گئی۔ وہ محل میں موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلاتی رہی، اور جب ان کا دودھ چھڑایا گیا تو انہیں ان کی عیادت کی سعادت حاصل ہوئی۔ وہ رازداری سے دیکھتی رہی جب وہ مصر کے شہزادے کے طور پر محل میں پرورش پا رہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام بڑا ہوتا ہے۔ قرآن مجید کی سورت القصص آیت 14 میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام بڑے ہوئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں طاقت، صحیح علم اور حکمت عطا کی جو ایک رسول کی ضرورت تھی۔ ان اوصاف نے اس کے ذہن کو متحرک اور متجس رکھا۔ وہ مصریوں کے بہت سے عقائد پر سوال اٹھاتا تھا، جیسے کہ وہ ایک سے زیادہ معبودوں کی عبادت کیسے کر سکتے ہیں۔ اس کی آزادانہ سوچ انصاف کے گہرے احساس کے ساتھ مل کر اسے کمزوروں اور مظلوموں کو خفیہ طور پر چیمپئن کرنے کی طرف لے گئے۔ یہ اس طرز زندگی کے باوجود تھا جو فرعون جیسے گھرانے میں اس کی شاہی پرورش کے ذریعے فراہم کی گئی تھی۔ ایک دن جب موسیٰ علیہ السلام شہر میں گھوم رہے تھے تو انہوں نے دو آدمیوں کو جھگڑا کرتے دیکھا۔ جس کو مارا گیا وہ اسرائیلی تھا اور ظالم مصری تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بنی اسرائیل نے ان سے مدد کے لیے پکارا۔ کوئی اور نظر نہ آنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام مداخلت کے لیے دوڑے۔ وہ مزید اپنے لوگوں پر جاری ظلم و ستم کا مشاہدہ کرنے اور کچھ نہیں کرنے کے قابل نہیں تھا، جیسا کہ ہمیں قرآن میں بتایا گیا ہے۔ ایک مرتبہ وہ شہر میں ایسے وقت میں داخل ہوا جب وہاں کے لوگ غافل تھے، اور اس کا سامنا دو آدمیوں سے ہوا جن میں سے ایک اس کے اپنے لوگوں کا تھا اور دوسرا اس کے دشمنوں کا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کی اپنی قوم کے آدمی نے دشمنوں سے اس شخص کے خلاف مدد کے لیے پکارا تو موسیٰ علیہ السلام نے اسے اپنی مٹھی سے مارا۔ سورہ قصص آیت 15 میں یہاں ہم ان قوتوں اور جسمانی صفات کو پتہ چلتا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی تھی۔ اس وقت موسیٰ علیہ السلام بلوغ کو پہنچ رہے تھے، اس لیے بعض علماء کا خیال ہے کہ وہ ابھی تک اپنی طاقت کے عادی نہیں تھے۔
चुनांचे बनी इसराइल को मिस्रियों की गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश में मूसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स पर एक ही वार किया और उस ज़र्ब की वजह से मिस्री जिस्म बेजान हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन पहचान लिया और कहा, ये शैतान की कारसतानी है, वो यकीनन एक किस्म खाने वाला गुमराह करने वाला दुश्मन है। सूरह कसस आयत 15 में मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर चीख मारी, हालांकि उसने उस शख्स के दिफा में जवाब दिया और वो ये समझ सकता था कि मिस्री के किस तरह बनी इसराइल पर बहुत से मुजालिम ढा रहे थे। ये उसका इरादा नहीं था, उसका दिल पछतावे से भर गया था। ये बिल्कुल इत्तेफाकी तौर पर था। चुनांचे उसने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी मग़फ़िरत की दुआ की। रब्बे इन्नी ज़ुल्मत नफ़्सी फ़ग़फ़िर, रब्बे इन्नी ज़ुल्मत नफ़्सी फ़ग़फ़िरली इंशअल्लाह गफ़ूर रहीम। ए मेरे रब, मैंने अपने आप पर जुल्म किया, तू मुझे माफ़ फरमा। बस उसने उसे माफ़ कर दिया, क्योंकि वो यकीनन बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में फरमाता है, मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अहद किया, मेरे रब, तूने मुझ पर जो एहसान किया है, मैं उन लोगों को कभी हिमायत नहीं करूँगा जो बुरे काम करते हैं। कुरान के मुफस्सिरीन के मुताबिक ये आयत उस दिन की निशानदेही करती है जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन और उसकी हुकूमत से ताल्लुकात मुंतक़ा कर लिए, क्योंकि वो जानते थे कि ये एक ज़ालिम हुकूमत है। वो इस तरह की बुराई और फसाद को ज़मीन पर फैलता देखकर मज़ीद सुस्ती नहीं करेगा। अगले दिन जब मूसा अलैहिस्सलाम एक बार फिर शहर से गुज़र रहे थे तो उन्होंने उसी इसराइल को एक और झगड़े में मुलवस देखा। मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के पास पहुँचे और कहा, दर हकीकत आप सरीह मुस्तकिल मुनहरफ हैं, क्योंकि उसने एक ही आदमी को दूसरे शख्स के साथ दूसरी लड़ाई करते देखा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल से गुफ्तगू करते हैं उस डर से कि मूसा अलैहिस्सलाम उस पर हमला कर दें। बनी इसराइल ने राज फाश करते हुए पुकारा, ए मूसा, क्या तुम मुझे कत्ल करने का इरादा रखते हो, जैसा कि तुमने कल एक आदमी को कत्ल किया था? तुम सिर्फ मुल्क में जालिम बनना चाहते हो, आप सुलह करने का इरादा नहीं रखते। उस तबसरा पर मिस्रियों का ध्यान नहीं गया। उसके कुछ ही देर बाद एक शख्स उजलत के साथ मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और उसे खबरदार किया कि फ़िरौन की फ़ौज उसका ताक़ुब कर रही है। मूसा अलैहिस्सलाम ने धमकी से खबरदार किया। आदमी बोला, ए मूसा अलैहिस्सलाम, यकीनन बड़े बड़े लोग तुझे कत्ल करने का इरादा कर रहे हैं, लिहाजा शहर से निकल जा। फ़िरौन की फ़ौज उनकी नीयत साफ थी, वो उसे गिरफ़्तार करने या मुनसिफाना ट्रायल फराहम करने की कोशिश नहीं कर रहे थे। उसके बजाय ये अफवाहें फैल गई कि वो उसे मौत की सज़ा देने के लिए परअज़म हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर अटल यकीन और भरोसे के साथ आपने फरमाया, शायद मेरा रब मुझे सही रास्ता दिखा दे। और फिर वो अपने सफ़र पर रवाना हुआ। खिदमत तक का एक शाइस्ता अमल। 8 दिन के सफ़र के बाद थका हुआ, खाने की कमी की वजह से पेट में धंसा हुआ और तपते सहरा में नंगे पाँव चलने के बाद पाँव के तलवे ज़ख्मी हो गए। मूसा अलैहिस्सलाम आखिरकार मदीन के मुल्क की सरहद से मुत्तसिल पानी के घड़े पर पहुंच गए। अपने दुश्मनों के ताक़ुब से महफूज महसूस करते हुए मूसा अलैहिस्सलाम ने एक चश्मे के पास एक दरख्त के नीचे आराम करने का फ़ैसला किया, जहाँ चरवाहे अपने मवेशियों को रेवड़ को पानी पिला रहे थे। उसने ये भी देखा कि 2 ख्वातीन अपनी भेड़ियों को दूसरे के साथ घुल मिल जाने से रोक रही थी। उसने औरत से पूछा, क्या मसला है? उन्होंने जवाब दिया, हम अपने जानवरों को उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकते जब तक दूसरे चरवाहे काम ना कर लें। मूसा अलैहिस्सलाम कुएं पर औरतों की मदद करते हैं। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ये बात भी बताई कि उनके वालिद बहुत बूढ़े और बीमार थे कि वो खुद उस काम को संभाल सकते थे। अपनी प्यास को भूलकर मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तुम्हारे लिए भेड़ों का पानी पिलाऊंगा। उस इलाके के चरवाहे ने चश्मे के मुंह पर एक बड़ा भारी पत्थर रखकर
اسے کم قابل رسائی بنانے کی کوشش کرتے تھے۔ یہ اس وجہ کا حصہ تھا کہ لڑکیوں کو انتظار کرنا پڑتا تھا تاکہ وہاں پہلے سے موجود مردوں کے ساتھ زیادہ گل مل نہ جائیں۔